अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं। नाज़रीन, आज हम आपको पाक फौज के उस गुमनाम हीरो की दास्तान सुनाने जा रहे हैं जिसने भारतीय फौज के सबसे एक्सपीरियंस्ड कमांडर कुलभूषण जाधव को पकड़कर रा के नेटवर्क को तबाह कर दिया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, जब आलमी अदालत इंसाफ ने कुलभूषण जाधव के मामले में पाकिस्तान के हक में फैसला दिया तो उसके बाद सोशल मीडिया पर कुलभूषण जाधव को पकड़ने वाले और भारतीय खुफिया एजेंसी रा के सबसे बड़े नेटवर्क को तबाह करने वाले गुमनाम हीरोज को याद करना शुरू कर दिया। नाज़रीन, उन गुमनाम हीरोज में एक बहुत बड़ा नाम कैप्टन कदीर का भी है। और नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक बात यह है कि कैप्टन कदीर और उनकी टीम के दीगर मेंबरान के बारे में हमारे बेशुमार लोग जानते ही नहीं कि जिन्होंने पाकिस्तान को एक बहुत बड़ी तबाही से बचाया। नाज़रीन, इसके साथ ही ज्यादा तकलीफ तब होती है कि जब लिबरल माफिया से ताल्लुक रखने वाले लोग ये कहते हैं कि अगर उन्होंने जान दी तो कौन सा एहसान किया, इस काम की वो तनख्वाह लेते हैं। और नाज़रीन, उन्हीं लिबरल्स का मुंह बंद करने के लिए और पाक फौज पर तनकीद करने वालों के मुंह पे थप्पड़ रसीद करने के लिए हमने ये आज की वीडियो बनाई है। इस वीडियो में हम उन गुमनाम हीरोज के वो सच्चे कारनामे आपके सामने पेश करेंगे कि जिसे सुनकर यकीनन आपका सर फख्र से बुलंद हो जाएगा और आपके हाथ बेख्तियार इन्हें सैल्यूट के लिए उठ जाएंगे। नाज़रीन, बलूचिस्तान में कुलभूषण जाधव का सबसे बड़ा खुफिया नेटवर्क तबाह करने वाला पाक फौज का गुमनाम हीरो कैप्टन कदीर हमारा वो हीरो है। उन्होंने पाक फौज में रहते हुए ऐसे ऐसे कारनामे सरंजाम दिए हैं कि जिसे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। नाज़रीन, कैप्टन कदीर वतन का वो बेटा था कि जो वतन की मिट्टी से मोहब्बत में अपने आप को इस मिट्टी में मिट्टी मिट्टी कर बैठा। नाज़रीन, कैप्टन कदीर का ताल्लुक एक बहुत बड़े जमींदार घराने से था, यानी वो अकेला 300 एकड़ काबिल काश जमीन का मालिक था। नाज़रीन, अगर ये कहा जाए कि कैप्टन कदीर मुंह में सोने का चम्मच लेकर पैदा हुए तो गलत नहीं होगा, लेकिन नाज़रीन, कैप्टन कदीर को ऐशो इशरत की जिंदगी नहीं चाहिए थी, बल्कि वो बड़ा होकर पाक फौज का हिस्सा बनकर इस धरती के लिए अपनी खिदमत पेश करने के जज्बे से सरशार था। नाज़रीन, जब कैप्टन कदीर ने पाकिस्तान आर्मी ज्वाइन करने के हवाले से अपने अजीजों से जिक्र किया तो उन्होंने कैप्टन कदीर को तनकीद का निशाना बनाना शुरू कर दिया कि जब घर में दौलत की रेल पेल है तो तुम सरकार के नौकर क्यों बनोगे। नाज़रीन, ये सुनकर कैप्टन कदीर का जोश खून मारने लगा और वो चीख कर बोला कि फौजी तनख्वाह के लिए भर्ती नहीं होता, फौजी तो वतन अजीज की हिफाजत के लिए बनते हैं। मैं अपने इस मुल्क पर अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान कर दूंगा। नाज़रीन, वतन की मिट्टी की हिफाजत का जज्बा लेकर ये नौजवान पाक फौज में सेकंड लेफ्टिनेंट भर्ती हुआ। मुकाबले का सख्त तरीन इम्तिहान पास करने के बाद मरहलावार वो पाक फौज के कैप्टन बन जाते हैं। नाज़रीन, उनका जज्बा देखने के बाद पाक फौज की जानिब से उन्हें मिलिट्री इंटेलिजेंस में भेज दिया जाता है, जहां उन्हें खुफिया मिशन पर बलूचिस्तान भेजा गया और उनके जिम्मे ये ड्यूटी लगाई कि बलूचिस्तान में किसी भी तरीके से रा का खुफिया नेटवर्क तलाश करना है और रा का भी वो नेटवर्क जिसे कुलभूषण जाधव जैसा स्किल्ड ऑफिसर चलाता था। और नाज़रीन, उस नेटवर्क का बजट $400 मिलियन था। नाज़रीन, महदूद वसाइल के बावजूद पाक फौज का ये शेर जवान मैदान जंग में उतरता है। नाज़रीन, कैप्टन कदीर जिसको जिंदगी की तमाम आसाइशें हासिल थी, घर में नौकर चाकर और नर्म गर्म बिस्तर हर मौसम में दस्याब होते थे, एक आवाज पर उसके हुक्म की तामील होती थी, उस कैप्टन कदीर ने वतन की मोहब्बत में खुद को मिट्टी में मिला लिया और दहशत गर्दों के इस नेटवर्क को तलाश करने के लिए कूड़ा चुनने वाले का रूप धार लिया। और नाज़रीन, पूरे 3 साल तक दुश्मन की तलाश में पूरे बलूचिस्तान के चप्पे चप्पे को छानते हुए ये कूड़ा चुनने वाला फकीर बनकर गुजारा करता रहा। जहां पर कूड़ा करकट का ढेर होता था, इस नाजों से पले हुए वतन के बेटे का खाना पीना भी वहीं पे होता था। सख्त तरीन सर्दियों में वतन के इश्क में ये नौजवान खुले आसमान के नीचे एक फटे पुराने कंबल में रात गुजारता। और नाज़रीन, ये सब कुछ कैप्टन कदीर कर रहे थे अपने वतन से इश्क और अपनी मिट्टी से मोहब्बत के लिए। और बिलाखिर उसकी मेहनत रंग लाती है और वो कुलभूषण का खोज लगाने में कामयाब हो जाता है। नाज़रीन, कुलभूषण यादव और उसके नेटवर्क को पकड़ने के लिए पाकिस्तान के इस अजीम बेटे कैप्टन कदीर की 3 साल की मेहनत और काविश शामिल थी। और नाज़रीन, अगर बलूचिस्तान के अंदर अमन अमान कायम हुआ है तो ये पाकिस्तान के इस बेटे कैप्टन कदीर की उस कुर्बानी की वजह से है जो उसने 3 साल कुलभूषण जाधव को गिरफ्तार करने के लिए दी। नाज़रीन, कैप्टन कदीर के इतने ज्यादा कारनामे हैं कि जिनको शायद एक वीडियो में मैं आपके सामने बयान ना कर सकूं। नाज़रीन, ये एक ऐसा नौजवान था जो 300 एकड़ जमीन का मालिक था, लेकिन 3 साल तक कूड़ा चुनने वाले का रूप धार कर
بلوچستان کی گلیوں بازاروں میں گھومتا رہا تاکہ وطن عزیز کے دشمنوں کو عبرتناک انجام سے دوچار کر سکے۔ ناظرین، یہ انسان نہیں بلکہ یہ ایک فرشتہ تھا جسے اللہ رب العزت نے اس خاص مشن کے لیے زمین پر ہمارے لیے اتارا تھا۔ ناظرین، آپ کو سکرین پر بار بار جو کیپٹن قدیر کی کوڑا کرکٹ والی تصویر نظر آ رہی ہے، اس میں مٹی سے اٹے پاؤں اور بال، میلے کچیلے پاؤں، چیتڑوں والے کپڑے، لیکن اس کی آنکھوں میں ایک چمک ہے۔ ناظرین، ہم جیسے نام نہاد حب الوطنی کے دعوے دار ایک رات بھی اپنے بستر کے بغیر زمین پر نہیں گزار سکتے، لیکن کیپٹن قدیر 3 سال تک سردی گرمی میں کوڑا کرکٹ کے ڈھیروں پر سوتا رہا، لیکن اس نے پاکستان کی حفاظت کے لیے اپنے گھر کے نرم گرم بستروں کو لات مار کر اس عظیم مشن کا انتخاب کیا۔ ناظرین، یہاں سے آپ اندازہ لگائیے کہ ایک فوجی صرف مراد حاصل کرنے کے لیے یا پھر تنخواہ کے لیے فوجی نہیں بنتا، اس کے پیچھے ایک عشق، ایک جنون ہوتا ہے۔ ورنہ تو کیپٹن قدیر جو 300 ایکڑ اراضی کا مالک تھا، دولت اس کے گھر کی باندھی تھی، لیکن اس نے وطن کی حفاظت کو اپنا عظیم مشن بنایا۔ اور ناظرین، میں سمجھتا ہوں کہ کیپٹن قدیر جیسے شہیدوں کے مٹی سے اٹے جوتے چومنا ہی اس قوم کے لیے ایک سعادت کی بات ہے، کیونکہ انہوں نے اپنا آج ہمارے کل پر قربان کیا ہے۔ اور ناظرین، پاکستان کی مسلح افواج کیپٹن قدیر جیسے بے شمار ہیروز سے بھری پڑی ہیں۔ اور ناظرین، یہ سکرین پہ نظر آنے والا نوجوان اسامہ لاشاری ہے۔ اس کی رگوں میں بلوچستان کے قبیلے لاشاری کا گرم اور غیرت مند خون تھا، اور اس پر وہ ایک ایسے باپ کی اولاد تھا جس پر پاک فوج فخر کرتی تھی۔ خون میں غیرت و حمیت اور وطن سے محبت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ ناظرین، یہ جوان شروع سے ہی دوسروں سے بہت مختلف تھا اور ہمیشہ ظالم کا ہاتھ روکنے میں وہ حق کے ساتھ کھڑا ہو جاتا تھا، لیکن بچپن سے لے کر وہ ایک ہی خواب دیکھتا آیا کہ وہ کب بڑا ہو کر پاک فوج کا حصہ بنے۔ لیکن ناظرین، فوج میں آفیسر بننے کا اس کا خواب اس وقت چکنا چور ہو گیا کہ جب اسے ریجیکٹ کر دیا گیا، حالانکہ اس نے مکمل اور بھرپور تیاری کی تھی تاکہ وہ کمیشنڈ آفیسر کے طور پر فوج میں بھرتی ہو سکے، لیکن وہ نہ ہو سکا۔ لیکن ناظرین، فوج اس کا جنون تھا اور شہادت اس کی تمنا تھی۔ MBA کرنے کے بعد اسامہ نے فوج سے اپنا تعلق جوڑنے کی کوشش کی اور پھر پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر سلیکٹ ہو گیا۔ وہ عام جوانوں اور آفیسر سے مختلف تھا کیونکہ اسے محض گولیاں نہیں چلانی تھی بلکہ دماغ بھی لڑانا تھا اور دیکھنے اور سننے کی صلاحیتوں کو بیدار کر کے اپنے فرائض پر نگاہ رکھنی تھی۔ اس میں ذہانت اور پھرتی کے ساتھ ایسی جرت تھی، اس کے ساتھ ہی اسے جیمز بانڈ کے نام سے بلاتے تھے۔ بلوچستان میں جب بھارتی جاسوسوں نے اپنے پاؤں جمانے شروع کیے تو اسامہ لاشاری کا فرض پہلے سے بھی بڑھ گیا۔ اسے اہم ترین اسائنمنٹ سونپی گئی اور اس نے بڑی کامیابی سے آپریشنز کروائے۔ بھارتی خفیہ ایجنسی را کے اہم کمانڈر کلبھوشن یادو کی گرفتاری میں کیپٹن قدیر کے ساتھ اسامہ لاشاری نے بھی اہم کردار ادا کیا۔ ناظرین، یاد رہے کہ کلبھوشن یادو کوئی چھوٹا موٹا دہشت گرد نہیں تھا، کیونکہ جب وہ انڈین انٹیلیجنس بیورو میں آیا تو اسے بلوچستان میں ایک بہت بڑے مشن کے تحت بھیجا گیا۔ اس نے 2 سال تک پہلے ٹریننگ لی، فارسی اور بلوچی زبان سیکھی۔ پونا سے اس نے جعلی پاسپورٹ حسین مبارک پٹیل کے نام سے بنوایا اور ایران کے ساحلی شہر چابہار پہنچ گیا۔ اس نے اپنا انٹیلیجنس بیس چابہار میں اس لیے قائم کیا کیونکہ یہ شہر گوادر سے متصل ساحلی شہر تھا اور را یہاں پر بیٹھ کر سی پیک اور گوادر کو آسانی سے نشانہ بنا سکتی تھی۔ ناظرین، کلبھوشن یادو 2003 اور 2004 میں کراچی تک آن پہنچا اور یہاں پر اپنے رابطے استوار کر کے یہ ترقی کرتا کرتا پاکستان میں آپریشنز کا سربراہ بن گیا۔ بھارت نے اسے $400 ملین کا بھاری بجٹ دیا۔ کلبھوشن نے یہ رقم بلوچ علیحدگی پسند کل عدم تنظیموں اور کراچی میں بدامنی پھیلانے والوں میں تقسیم کی۔ پاکستان کی خفیہ ایجنسی آپریشن کے دوران حسین مبارک پٹیل تک پہنچی اور اداروں کو پتا چلا کہ پاکستان کے اندر خود کچھ حملے ہوں، کراچی کے اندر بدامنی ہو یا بلوچستان میں علیحدگی پسند تحریکیں۔ آخر میں ان تمام کے تانے بانے چابہار سے جا ملتے تھے اور چابہار میں ان کا باس تھا کلبھوشن یادو۔ اور ناظرین، یوں آہستہ آہستہ یہ شخص پاکستانی ایجنسیز کے سامنے کھلتا چلا گیا اور اسی وقت گمنام ہیروز نے اسے پکڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ ناظرین، یہ ایک انتہائی مشکل ٹاسک تھا کیونکہ کلبھوشن ایک عام جاسوس نہیں تھا، یہ پورے پاکستان میں را کا کمانڈر اور تمام آپریشنز کا سربراہ تھا، اور آج تک پوری دنیا میں کوئی بھی ملک کسی دوسرے ملک کے اتنے بڑے انٹیلیجنس آفیسر کو نہیں پکڑ سکا۔ لیکن پاکستان کے گمنام ہیروز نے یہ تاریخ بدل کر رکھ دی۔ ISI کے اسامہ لاشاری اور کیپٹن قدیر جیسے گمنام ہیروز کلبھوشن یادو کو پاکستان لانے میں 1.5 سال کا عرصہ لگا، اور ناظرین، اس دوران پاکستان کی خفیہ ایجنسی نے بلوچ علیحدگی پسندوں میں اپنے لوگ شامل کیے
اور یہ لوگ آہستہ آہستہ حسین مبارک پٹیل یعنی کہ کلبھوشن یادو کے ساتھ رابطے میں آئے، اور آخر میں ان لوگوں نے کلبھوشن یادو کے سامنے پاکستان کی ایک انتہائی اہم شخصیت کے قتل کا فول پروف منصوبہ پیش کر دیا۔ یہ منصوبہ اس قدر اعلیٰ تھا کہ کلبھوشن یادو پاکستان آنے پر مجبور ہو گیا، اور یہ 3 مارچ 2016 کو ایرانی سرحد کراس کر کے پاکستان پہنچا۔ یہ بلوچستان کے ضلع خاران کی تحصیل ماشکی میں آیا، اور وہاں پر کیپٹن قدیر اور اسامہ لاشاری جیسے گمنام ہیروز نے اسے گرفتار کر لیا۔ اس کی فراہم کردہ معلومات کے نتیجے میں کراچی کے اندر امن و امان قائم ہوا، MQM جیسی مافیا کے 3 حصے ہو گئے، اور عزیر بلوچ کی گینگ کا بھی زوال ہوا۔ ناظرین، یہ اس کی فراہم کردہ معلومات ہی تھیں کہ جس نے کراچی کے حالات بہتر بنائے، اور آج بلوچستان میں امن قائم ہو رہا ہے۔ لیکن پاکستان کے ان گمنام ہیروز اور عالمی منصوبہ سازوں کے درمیان یہ ایک بڑی جنگ ہے جو ابھی بھی جاری ہے، لیکن قوم کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کی حفاظت کے لیے کیپٹن قدیر اور اسامہ لاشاری جیسے لاتعداد جوان موجود ہیں۔ ناظرین، جس قدر ممکن ہو سکے وطن کے ان عظیم جانبازوں کو خراج تحسین پیش کیا کریں۔ میرا سلام میرے وطن کے گمنام ہیروز کے نام۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔